الرحيم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر لله الحمد الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا ملجأ ولا منجأ من الله إلا إليه. حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا بمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا ونبيا. أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين. اللهم إنا نسألك خير هذا اليوم فتحه ونصره ونوره وبركته وهداه لنا ولجميع أمة المسلمين سلاسل خاصة لأهل فلسطين ولأهل الهند. يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث برحمتك نستغيث برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. الحمد لله الذي هدانا لهذا ما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله الهدى. اللهم أثنى بي أو بأحد من خلقك من نعمة فمنك وعدك لا شريك لك فلك الحمد ولك الشكر. الحمد لله الذي توعد كل شيء لعظمته. الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته. الحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد. ونشهد أن سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمد ورسوله صلوات الله وسلامه على سيد الأولين والآخرين خاتم الأنبياء والمرسلين قائد الغر المهجرين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه أجمعين وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا كثيرا. أما بعد برشد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجع شفاعته لكل حول من الهوال مقتحمين. اللهم استعن منا بسنته وتوفنا على ملته واحشرنا في دولته وتحت لوائه واجعلنا من رفقائه ومن حزبه واورجنا حوضه واسقنا بكاسه وارزقنا شفاعته يوم المحشر صلى الله تعالى وسلم بفضلك ومنك ورحمتك يا ارحم الراحمين يا اكرم الاكرمين. اللهم امين. اللهم ذلنا تهدى ذل عشيك ولا ذل الا ذلك. اللهم حاسبنا حسابا يسيرا. اللهم اعطنا كتابنا بايماننا ولا تعطنا كتابنا بشمائلنا ولا من وراء ظهورنا. اللهم ادخلنا وادخل والدينا واولادنا وجميع حاضرنا وغائبنا وجميع اولادهم وجميع امه محمد صلى الله تعالى وسلم الجنه بغير حساب بفضلك ومنك ورحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد ذكره ذاكرون وكلوا غفلا ذكره غافلون. وصل على جميع الانبياء والمرسلين وعلى ملائكه المقربين. وصل على جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم واحواله. بزرگ دوستوں کل گھر میں داخل ہونے کے وقت میں جو دعائیں پڑھی جاتی ہیں ان میں سے ایک دو دعاؤں کا تذکرہ ہوا تھا کہ سب سے پہلے تو ہم بسم اللہ پڑھ کر داخل ہوں. بسم اللہ دخلنا اللہم انا نسألک خیر المولج وخیر المخرج. بسم اللہ ولجنا وعلى الله ربنا توكلنا. بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا وعلى الله ربنا توكلنا. اور اس پر سورہ اخلاص پڑھنے کی کوشش کریں. سلام کر کے داخل ہوں. ہمیشہ سلام کر کے داخل ہونے کی عادت ہو. جب گھر سے نکلنے لگے تب بھی سلام کر کے نکلنا ہے داخل ہونے کا. اس لیے جب بھی ہم کسی کی ملاقات کریں ملاقات کے وقت بھی سلام ہے اور جب اس سے جدا ہو رہے ہوں تب بھی سلام ہے. سلام کے ساتھ مسافہ ہو جائے تو اور بھی بہتر ہے انشاءاللہ. اور کبھی کبھی معانقہ ہو جائے تو اور بھی بہتر ہے. تو بہرحال یہ مسنون دعاؤں کی برکت سے انسان کی بڑی حفاظت ہوتی ہے. تو جب گھر سے نکلنے لگے تو السلام علیکم اپنے گھر والوں کو کہے پھر نکلے. اور نکلنے کے وقت میں ابو داؤد شریف کی روایت ہے عن انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال اذا خرج الرجل من بیته فقال. جب کوئی شخص اپنے گھر سے نکلا اور اس نے یہ چھوٹی سی دعا ہے سب کو یاد ہے انشاءاللہ پڑھتے بھی ہوں گے. یہ دعا پڑھ لے بسم اللہ توکلت علی اللہ. بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوۃ الا باللہ.
بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله. حضرت انس فرماتے ہیں کہ اب اس کو یہ کہا جاتا ہے یعنی فرشتے کی طرف سے, یقالو حینئذ ہدیت وکفیت ووقیت, ہدیت وکفیت ووقیت, یعنی تجھ کو ہدایت دی گئی, وکفیت اور تیری کفایت کر لی گئی ہر شر سے, ہر قسم کے دشمنوں سے انشاءاللہ, ووقیت اور تجھے بچا لیا گیا شیاطین سے بھی, دشمن اور جو بھی ہم شر والی چیزیں ان سب سے تیری کفایت, تیری حفاظت کر لی گئی. فیتنحى له الشیطان, چنانچہ جب انسان یہ دعا پڑھ لیتا ہے تو شیطان اسے ہٹ جاتا ہے, اور ایک شیطان دوسرے شیطان سے کہتا ہے کیف لك برجل قد هدي وكفي ووقي, اب تجھ کو اس شخص پر کیسے قدرت, کس طرح قدرت حاصل ہوگی کہ جس کو ہدایت دے دی گئی ہے من جانب اللہ, اس کو ہدایت حاصل ہو چکی ہے, اس کی کفایت کر دی گئی ہے, فرشتے اس کی حفاظت کے لیے چاروں طرف آ جاتے ہیں اس دعا کی برکت سے, اور اس کے واقعات ہیں باقاعدہ اللہ تعالیٰ کبھی کبھی دکھا بھی دیتے ہیں اور واقعات رونما بھی ہوتے ہیں. انسان جب بھی دعا پڑھتا ہے تو اس کے فرشتے اس کے ساتھ رہتے ہیں, اس کی حفاظت کرتے ہیں انشاءاللہ, وہ کفیہ وہ وقیہ, اور اس کو بچا لیا گیا ہے. تو خود بھی ہم یہ دعا پڑھنے کی عادت ڈالیں, اپنے بچوں کو بھی سکھائیں کہ جب وہ بچے گھر سے نکلیں تو یہ دعا پڑھ کے نکلیں, بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوۃ الا باللہ, بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوۃ الا باللہ. انشاءاللہ اور دعا ہے بعد میں ذکر کیا جائے گا, اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. سبحان اللہ بحمدہ, سبحانک اللہ وبحمدک, ونشهد ان لا الہ الا انت, نستغفرک ونتوب الیک, وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ وازواجہ اجمعین. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا ارحم الراحمين.